فوٹیجز ملی ہیں اس میں بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ ریکی کر کے ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے اور 30 بور پسٹل استعمال ہوا ہے. 3 خول وہاں موقع سے ہمیں ملے ہیں اور فردر پھر ہم اس کی جیو فینسنگ بھی کروا رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ پتہ چلے کہ کہیں ان کی دشمنی وغیرہ تو نہیں ہے. سر کوئی دھمکی ان کو ملی ہو یا کس سیکٹر کی طرف سے یہ کاروائی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کافی شارپ شوٹر لگ رہے ہیں, بڑے اطمینان کے ساتھ کام کیا ہے انہوں نے, تو اس حوالے سے کچھ پولیس جی ابھی تک ایسی کوئی بات سامنے نہیں آئی, کیونکہ ان کے ورثاء جو ہیں وہ ہیں گڑی خدا بخش گڑی یاسین شکارپور سے. ڈیڈ باڈی کی گاڑی میں رکھ رہے ہیں لالا جی, انہوں نے کھلاڑی صاحب کو رکھا جی. اچھی تو وہ وہاں سے آ رہے ہیں, ان سے مزید معلومات مل سکے گی کہ پیچھے گاؤں میں ان کی کوئی دشمنی تھی یا نہیں تھی. اچھا سر ایک اور چیز بتائیے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ایک چیز واضح ہے, گاڑی آ کے بہت تسلی سے رکتی ہے, جیسا محسوس ہو رہا ہے جیسے ڈرائیور بھی اس میں ملوث ہو سکتا ہے, کیا آپ نے ڈرائیور کو پکڑا ہے؟ نہیں, یہ خود وہ بڑے آرام سے گاڑی لے کے جا رہے تھے, یہ خود ڈرائیو کر رہے تھے, ڈرائیور نہیں تھا, اور ایک ان کا چھوٹا بھتیجا تھا 13-14 سال عمر ہے, وہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا. نہیں ابھی تک نہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ 2 اسکول کے بچے بھی وہاں سے گزرے ہیں موٹر سائیکل پر, ان کو ہم ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں, شاید انہوں نے دیکھا ہو, ممکن ہے. تھینک یو.